बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। आज फिर उसके साथ अचानक वही वाकया पेश आया था। सहन में बैठे बैठे उसके दुपट्टे को चंद लम्हों में आग ने अपनी लपेट में ले लिया। हैरत की बात यह थी कि उस वक्त या उससे पहले भी जब यह वाकया पेश आया था तो उसके पास कोई माचिस, लाइटर या आग जलाने वाली कोई भी चीज मौजूद नहीं थी और वो यकीनन जलकर भस्म हो जाती अगर जल्दी से जुबैदा हाला और रेहाना बाजी ने आगे बढ़कर उसका दुपट्टा उतार कर दूर न फेंक दिया होता। दोनों ने फौरन दुपट्टे पर पानी गिराया और आग बुझाई। हालात दुरुस्त जगह पर आते ही घर के अफराद एक दूसरे की तरफ देखने लगे और माहौल का जायजा लेने लगे कि आखिर ये सब क्या माजरा है, ऐसा क्यों हुआ। लेकिन कोई सुराग या इर्द गिर्द कोई ऐसा निशान न मिला जिससे पता चलता कि ये आग आई तो कहां से आई। वो दुपट्टे को अपनी लपेट में ले लिया। दुपट्टा सिवाय थोड़े से हिस्से के सारा जलकर राख हो गया था। नगमाना उन दिनों मैके आई हुई थी। हाला जुबैदा की नगमाना सबसे छोटी बेटी थी जो कि अपने चचा जाद से ब्याही थी। उसके 3 बच्चे थे जिनमें 2 बेटे और 1 बेटी थी। बड़ा बेटा नासिर 10 साल का, बेटी मारिया 5 साल की और सबसे छोटा यासिर था जो कि 2 साल का था। नगमाना की शादी को तकरीबन 12 साल हो चुके थे। उसकी शादी से चंद अरसे बाद उसके साथ ये मसले होना पेश हो गए। घर वालों ने डॉक्टरों से बहुत चेकअप करवाया लेकिन कोई भी बीमारी जाहिर न हुई। नगमाना जो गंदी रंगत की मालिक थी, दिन ब दिन उसकी रंगत पीली हुई, फिर वो काली होती जा रही थी। आखिर थक हार कर उसके मैके वाले उसे एक बुजुर्ग जिन्हें शाह साहिब कहते थे, जो कि बहुत बड़े आमिल थे, उनके पास ले जाकर जाने लगे। बुजुर्ग तावीज देते तो नगमाना ठीक हो जाती, लेकिन जैसे ही तावीज का इस्तेमाल बंद हो जाता फिर वही मसला शुरू हो जाता। कभी कभी ऐसा भी होता कि अचानक ठीक ठाक बैठी बातें कर रही होती कि अचानक उसके हाथों के नाखूनों के सिरों से खून बहना शुरू हो जाता। खून काफी मिकदार में बहने लगता जबकि नगमाना बिल्कुल नॉर्मल होती। सारा मैका और ससुराल वाले नगमाना के इस मसले से सख्त परेशान थे। शाह साहिब ने अपने इल्म के जरिए बताया था कि नगमाना को कोई भी किसी भी किस्म की डॉक्टरी मर्ज नहीं है, जादू टूने का मसला है और अल्लाह के फजल से ठीक हो जाएगा अगर मतवातिर इलाज कराया गया तो। लेकिन मतवातिर रूहानी इलाज न कराने से इसका मसला ठीक होने की बजाय रोज बरोज बढ़ता गया। अब नगमाना 3 बच्चों की माँ बन चुकी थी। एक दिन अचानक नगमाना को अपना दाया बाजू बेजान महसूस हुआ और जब उसने थोड़ी हिम्मत करके उसे हिलाना चाहा तो वो अपना बाजू तक न हिला सकी। उसे डॉक्टर के पास ले जाया गया। वो अपने आप को बहुत बेबस महसूस कर रही थी। जब उसका मुआयना वगैरह हुआ तो डॉक्टर ने बताया कि इस पर बहुत ही शदीद फालिज का असर हुआ है, जिसकी वजह से इसका दाया बाजू बिल्कुल मफलूज हो चुका है। डॉक्टर्स ने कुछ दिन इलाज करके दवाइयां वगैरह देकर फारिग कर दिया। डॉक्टर को बज़ाहिर फालिज की कोई खास वजह नजर न आई। जिस्मानी कमजोरी को फालिज की वजह बताकर उन्होंने नगमाना को फारिग कर दिया। वक्त गुजरता गया। नगमाना को फालिज का एक अटैक उस वक्त हुआ जब वो तीसरे बच्चे की माँ बनी। सबने यही सोचा कि बच्चे की पैदाइश पर कमजोर होने की वजह से इसे ये मसला हुआ है। वक्त गुजरने के साथ साथ उसका मसला बढ़ता गया। हाथों के नाखूनों के सिरों से खून रसना शुरू हो जाता और फिर काफी देर तक ऐसा ही होता रहता और फिर कभी अचानक ही उसके दुपट्टे को आग अपनी लपेट में ले लेती और उसे पता भी न चलता। घर वाले बड़ी मुश्किल से उसके बदन पर से दुपट्टा खींचते और पानी से उस आग को बुझाते। ये सिलसिला अभी तक बरकरार था और मामला दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा था। अब नगमाना का छोटा बेटा यासिर करीब 2 साल का होने वाला था। उसकी बीमारी की वजह से मासूम यासिर पैदाइश के दिन ही ननियाल में पल रहा था। बिलाखिर नगमाना के मैके वाले उसे दोबारा शाह साहिब के पास ले गए ताकि वो बताए कि नगमाना के साथ असल में मसला क्या है, वो कौन है जो हाथ धोकर नगमाना के पीछे पड़ गया है और इसका मुस्तकिल हल क्या है। शाह साहिब वैसे खुल खिलाकर किसी मसले पर किसी का नाम नहीं लेते थे, सिर्फ तावीज और दम किया हुआ पानी दे दिया करते थे।
لیکن نگمانہ کا گمبھیر مسئلہ اور زیادہ التجا کرنے پر وہ ناراض ہو گئے اور اس کے لیے انہوں نے رات میں ہانس پڑھائی شروع کر دی تاکہ اصل حقیقت اور ایسا کرانے والا کھل کر سامنے آ جائے۔ نگمانہ کی زندگی اور موت کا سوال تھا۔ ویسے تو شاہ صاحب پر حقیقت کھل گئی تھی۔ شاہ صاحب اپنی پڑھائی میں مشغول تھے کہ سامنے موجود ایک بہت بڑے آئینے میں کہکہے لگاتے کچھ چہرے نمودار ہوئے۔ اس وقت نگمانہ کے ساتھ خالہ زبیدہ اور ریحانہ جو نگمانہ کی بہن تھی وہ موجود تھی۔ ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ چہرے کسی غیر کے نہ تھے بلکہ ان کے اپنوں کے تھے۔ آئینے میں نگمانہ کی بھابھی اور چچی کی بیٹی جو اس کی دیورانی بھی تھی، وہ دونوں آپس میں خالہ بانجی بھی تھی۔ اس کے چہرے نمودار ہوئے۔ وہ تینوں سر تھام کر بیٹھ گئی۔ شاہ صاحب بولے، بہن میں ویسے تو اپنے علم کی مدد سے اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہوئے پڑھائی کر کے دعا کرتا ہوں۔ یہ چیز تو میں نے تمہیں بتائی ہے، در حقیقت ہمیں بتانے کی اجازت نہیں، لیکن تم اتنی مجبور اور بے کس ہو کر میرے پاس آئی ہو تو اللہ کی ذات کی طرف سے مجھے یہ اشارہ ہوا کہ تم لوگوں کو حقیقت سے آگاہی ہو۔ یہی وہ دونوں ہیں جنہوں نے تمہیں اس مقام تک پہنچایا ہے۔ یہ دونوں بڑی ہی متعصب ہیں۔ یہ آپ کی بیٹی سے جلتی ہیں اور اس بنا پر انہوں نے سفلی عمل کا سہارا لیا۔ اگر ہو سکے تو آپ انہیں سمجھائیں کہ برے اعمال دنیا میں کسی نہ کسی روپ میں آگے آ جاتے ہیں۔ ان سے لڑائی جھگڑا مت کرنا، طریقے سے سمجھانا، کیونکہ ہمارا علم ہمیں لوگوں میں پھوٹ ڈالنے کی اجازت نہیں دیتا، لیکن حقیقت یہی ہے کہ تم لوگوں نے آئینے میں دیکھا ہے۔ شاہ صاحب، اس کی وجہ کیا ہے؟ خالہ زبیدہ نے شاہ صاحب سے پوچھا۔ بہن، بات کیا ہونی ہے؟ لوگ اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے غلط کاموں پر اتر آتے ہیں۔ نگمانہ کی دیورانی یہ چاہتی ہے کہ نگمانہ مر جائے اور اس کی کنواری بہن اس گھر میں اس کی جیٹھانی بن کر آ جائے۔ اس وجہ سے وہ سفلی عمل کروا رہی ہے۔ آپ لوگ انہیں طریقے سے سمجھا کر اس بات کا احساس دلائیں کہ یہ حرکتیں درست نہیں ہیں۔ ہم لوگ مسلمان ہیں اور ہمارا مذہب ایسا کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ پابندی سے تعویذ لیتی رہیں، غفلت سے بہت زیادہ نقصان بھی ہو سکتا ہے، شاہ صاحب نے کہا۔ خالہ زبیدہ سسک پڑی اور آنسو بہاتی شاہ صاحب کے پاس سے اٹھ کر واپس اپنے گھر آ گئی، اور وہ گھر میں صلح مشورہ کر کے اپنی بہو مائرہ اور اس کی بھانجی شکیلہ سے بات کی، لیکن بات کو سمجھنا تو دور کی بات، دونوں بھڑک اٹھی۔ تقدیر کی طرف سے مصیبت آ گئی تو میرے پلے ڈال رہی ہے، مائرہ تیوری پر بل ڈالتے ہوئے بولی۔ اللہ کی طرف سے بیماری آئی ہے، یہ تو تقدیر کا فیصلہ ہے۔ ہم بھاجی خالہ کو کوستی ہیں، نگمانہ کی دیورانی اور بھابھی کا رشتہ جو ہوا، شکیلہ تل ملا کر بولی۔ خالہ زبیدہ کافی شریف اور سیدھی سادی عورت تھی، خاموش ہو کر بیٹھ گئی اور دوبارہ گھر میں اس بات کا کسی سے تذکرہ بھی نہ کیا، کیونکہ شاہ صاحب نے بھی جھگڑے سے منع کیا تھا۔ اس کے بعد خالہ زبیدہ نے شاہ صاحب کے پاس بھی جانا چھوڑ دیا۔ اس واقعے کو تقریباً 3 ماہ گزر گئے۔ ننھا یاسر آج پورے 2 سال کا ہو چکا تھا۔ وہ چند دن کا تھا جب ماں پر فالج کا اٹیک ہوا تھا، اور وہ ماں کے دودھ سے تو کیا، ماں کے پیار سے بھی محروم ہو گیا تھا۔ 2 سال وہ نانی کے گھر یعنی خالہ زبیدہ اور ریحانہ باجی یعنی خالہ کے ہاتھوں میں ہی پلا تھا۔ آج اس کی سالگرہ تھی۔ نگمانہ نے صبح ہی خالہ زبیدہ کے گھر فون کیا، یاسر کی سالگرہ کی مبارکباد دی۔ ریحانہ باجی کو بتایا کہ وہ گھر میں یاسر کی سالگرہ منائے گی اور چھوٹا سا فنکشن کرے گی۔ بیماری کی وجہ سے وہ پہلے سال بھی یاسر کی سالگرہ نہیں منا پائی تھی۔ اس کے لیے نگمانہ نے ناصر کو بازار بھیج کر کیک اور نمکو وغیرہ منگوائے۔ ریحانہ باجی بھی بہت خوش ہوئی۔ نگمانہ نے یاسر کو ذہن میں رکھتے ہوئے خود ہی کیک کاٹا اور سارے سسرال والوں کو کیک اور دیگر چیزیں کھلائی۔ نگمانہ نے تھوڑا سا سموسہ ہی کھایا تھا کہ اچانک اس کا دل خراب ہونا شروع ہو گیا۔ پھر اس نے منہ بھر کے الٹی کی۔ الٹی کے ساتھ ہی ایک بڑا عجیب واقعہ پیش آیا۔ نگمانہ کے خلق سے الٹی کے ساتھ ایک تعویذ بھی نکلا۔ اس نے اسے سنبھال کے رکھا اور بعد میں خشک ہونے پر کھول کر دیکھا تو حیران رہ گئی، کیونکہ اس کاغذ پر عجیب و غریب نقش بنے تھے۔ الٹی کے بعد نگمانہ کا دل ذرا سا ہلکا ہو گیا۔ اس نے ریحانہ باجی کو بھی فون کر کے بتایا تو انہوں نے اسے تعویذ سنبھال کر رکھنے کو کہا۔ نگمانہ نے اس تعویذ کو ایک لفافے میں رکھا اور الماری میں رکھ کر تالا لگایا۔ شام کے وقت نگمانہ کی طبیعت خراب ہوئی اور اسی دوران اسے بائیں جانب بھی فالج کا اٹیک ہوا، جس نے اسے بالکل بے سدھ کر دیا۔ ایک دو دن ایسے ہی رہنے کے بعد بلاہر شیطانی سفلی عملیات کی وجہ سے نگمانہ نے جان دے دی اور اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ میکی اور سسرال کے سارے لوگ رو رہے تھے۔ نگمانہ کا بڑا بیٹا بھی ماں کے لیے زاروں کتار رو رہا تھا۔
मासूम मारिया तो सूरत-ए-हाल को समझ नहीं पा रही थी, बस वो यही कह रही थी कि उसकी मामा सोई हुई हैं और कुछ देर के बाद जाग जाएंगी। हर आंख अश्कबार थी। बच्चों का बिलखना, सिसकना देखकर लोगों का कलेजा मुंह को आ रहा था, सिवाय मायरा और शकीला के। जालिमों ने नगमाना को हमसे छीन लिया। खाला जुबैदा ने उन दोनों की तरफ इशारा करते हुए कहा, हाँ, हम जालिम हैं। इंसान अपनी मौत आप मरता है, तकदीर के हाथ में उसकी लिखी ही आती थी, तो उसमें हमारा क्या कसूर। मायरा और शकीला आपस में बातें करने लगी। है नगमाना के जनाजे से फारिग होकर खाने वगैरह के काम से फुर्सत पाकर रेहाना बाजी ने उसकी बताई हुई जगह से तावीज निकाल लिया था। नगमाना को शायद अपनी मौत का अंदाजा हो चुका था, इसलिए उसने एक दिन पहले ही रेहाना बाजी को तावीज वाली बात से आगाह कर दिया था। अपने बेटे नासिर, जो स्कूल के बाद ट्यूशन पढ़ता था, मरने से पहले उसे अपने पास बुलाकर कहा था, नासिर मेरी जान, मेरे बच्चे, मामा के जाने के बाद भी ट्यूशन जाते रहना, ट्यूशन बिल्कुल भी मत छोड़ना, और छोटे बहन भाई का अब तुमने ख्याल रखना है। फिर उसने अपने बेटे को पानी लाने के लिए कहा और बड़ी मुश्किल से 1-2 घूंट पानी पिया, क्योंकि उसकी सांस मुसलसल उखड़ रही थी। इसी दौरान उसे फालिज का दूसरा अटैक हुआ। उसे हॉस्पिटल ले जाया गया और रात दिन के वक्फे के बाद नगमाना ने दम तोड़ दिया। नगमाना की वालदा ने जो तावीज उल्टी के साथ नगमाना के मुंह से निकला था, उसे लेकर शाह साहिब के पास गई। उन्होंने नगमाना की मौत के मुतालिक शाह साहिब को कुछ भी न बताया, सिर्फ उल्टी और तावीज के मुतालिक बात की। शाह साहिब ने तावीज को हाथ में लिया और आंखें बंद करके मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ने लगे। फिर वो गोया हुए। मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि बच्चे की जान खतरे में है और उसके दुश्मन इसको मारने के दर पे हैं। बिल्कुल बिलाखिर वही हुआ। ये तावीज जादू के जरिए इसके दिल पर रखा गया। 3 महीने की मुद्दत थी इस तावीज की, और जिस दिन इसको उल्टी हुई उस दिन 3 माह की मुद्दत पूरी हो चुकी थी। लिहाजा वो मौत का शिकार हो गई। अब कुछ नहीं हो सकता, अब कुछ भी नहीं हो सकता, मेरा इल्म यही कहता है। शाह साहिब अफसोस करने लगे। शायद तकदीर को यही मंजूर था, खुदा मरहुमा को जन्नत में जगह अता फरमाए। हाँ, शायद तकदीर कभी अपना फैसला बदल दे। खाला जुबैदा जोर जोर से सिसकियां लेकर रोने लगी, लेकिन रेहाना बाजी शाह साहिब की आखिरी बात सुनकर कुछ हैरान हो गई। हाँ, शायद तकदीर को यही मंजूर था और अब तकदीर कभी अपना फैसला बदल दे। रेहाना बाजी ने दिल ही दिल में कहा। घरेलू झगड़ों की वजह से सबने खामोशी इख्तियार कर ली थी। खाला जुबैदा ने बिल्कुल चुप साध ली। रिश्तों की नौयत भी कुछ ऐसी ही थी। बात को छेड़ना ज्यादा हंगामा पैदा करने के मुतरादिफ था। नगमाना के भाई वगैरह भी तवीज गंडा जैसी बातों पर यकीन न रखते थे। वैसे भी मरने वाला तो चला गया था, और किसी ने खूब ही कहा है, आज मरे तो कल दूसरा दिन। अब आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी मामूल की डिगर पर आने लगी। दिन गुजरते गए, सब अपनी अपनी मसरूफियात में किसी न किसी हद तक मसरूफ हो गए थे। लेकिन 10 साला नासिर ने माँ के साथ किया हुआ वादा पूरा करने के लिए दिलो जान से मेहनत शुरू कर दी। वो ट्यूशन जाता था, साथ ही साथ छोटी बहन मारिया का भी ख्याल रखता था। यासिर तो ननियाल में खाला जुबैदा और रेहाना बाजी के पास ही था। जिंदगी के बारे में आइंदा के फैसले हो रहे थे। मासूम मारिया इन सब चीजों से बेनियाज थी। वो बच्ची जिसने अभी ठीक तरीके से ये नहीं जाना था कि जिंदगी क्या होती है। मौत जैसे लफ्ज से पाला पड़ गया था। मासूम मारिया को उसकी बेइंतहा जिद पर आज खाला जुबैदा और रेहाना बाजी नगमा की कब्र पर ले जा रही थी। उससे पहले मारिया को माँ की कब्र पर नहीं लाया गया था। अचानक जब कब्रिस्तान वाली सड़क पर उनकी टैक्सी आई तो दूसरी गाड़ी से ओवरटेकिंग के दौरान टक्कर होते होते बची। दोनों ड्राइवर गाड़ियां रोककर बाहर निकल आए और एक दूसरे से उलझने लगे। दोनों खाला जुबैदा और रेहाना बाजी भी गाड़ी से बाहर निकल आए। उनका ध्यान भी ड्राइवरों की तरफ हो गया, और जब मामले से सब फारिग हुए तो देखा कि मारिया गाड़ी में मौजूद नहीं। वो दोनों घबराकर मारिया को ढूंढने लगी। अल्लाह जी, मारिया किधर चली गई? रेहाना बाजी ने इधर उधर नजर दौड़ाई, मगर मारिया कहीं भी ना नजर आई। हाय मेरे मौला, मेरी नगमाना की मानत किधर खो गई? अगर उसे कुछ हो गया तो मैं रोजे महशर उसे क्या मुंह दिखाऊंगी? ये बोलकर खाला जुबैदा चकरा सी गई। ड्राइवर भी उनके साथ मारिया को ढूंढने लगा। रेहाना बाजी कब्रिस्तान में भागती दौड़ती कब्रों के दाएं बाएं चलती हुई जा रही थी और मारिया मारिया पुकार रही थी। रेहाना बाजी खाला जुबैदा के साथ एक दफा पहले भी नगमाना की कब्र पर आ चुकी थी। कब्रिस्तान में इधर उधर देखने पर अचानक उनकी नजर मारिया पर पड़ी तो उनकी हैरत की इंतहा न रही। वो गौर से देखने लगी कि ये मारिया ही है या फिर कोई और बच्ची है। इतने में खाला जुबैदा भी वहां पहुंची। वो भी मारिया को देखकर उसकी तरफ लिपकी। मारिया नगमाना की कब्र पर बैठी जारो कितार रो रही थी। मामा,
घर आ जाओ ना, यहाँ मत रहो ना, मुझे आपका ये घर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। मारिया को आगे बढ़कर गले लगाने की बजाय दोनों हाला जुबैदा और रेहाना बाजी उसे हैरत से देखने लगी कि उसे नगमाना की कब्र पर कौन लेकर आया। इर्द गिर्द कोई सिरूख अपना तो क्या पराया भी मौजूद न था। कब्रिस्तान बिल्कुल खाली पड़ा था। हाला जुबैदा ने अपना जहन झटकते हुए आगे बढ़कर मारिया को सीने से लगाया। ड्राइवर को भी तसल्ली हुई कि बच्ची हैरियत से मिल गई। हाला जुबैदा ने उसे किराया देकर फारिग कर दिया। बेटा आप यहाँ कैसे आई? रेहाना बाजी ने सवाल किया। मामा मुझे यहाँ लेकर आई, मैं रो रही थी गाड़ी के पास तो मामा ने मुझे देखा और अपने घर ले आई, मारिया ने आंसू साफ करते हुए कहा। हाला जुबैदा और रेहाना बाजी एक दूसरे को सवालिया नजरों से देखने लगी। वो हैरान थी कि मासूम बच्ची ने इतने बड़े कब्रिस्तान में बगैर किसी के बताए माँ की कब्र कैसे ढूंढे। वो इससे तरह तरह के सवाल करने लगे, लेकिन कुछ न बन पड़ा तो ये सोचा कि शायद दिल को दिल से राह होती है। दोनों ने अपने दिल को समझा लिया। वक्त हवा के परों पर सवार गुजरता जा रहा था, लेकिन मासूम मारिया का दिल तो जैसे अपनी माँ में ही अटक कर रह गया। वो अपने आप में तन्हा रह गई। उसने होश संभालने तक माँ का वजूद ही अपने सामने देखा था। उसी को अपना सब कुछ माना था और वही उससे छिन गई थी। उसे कुछ भी अच्छा न लगता था। वो हर वक्त चिड़चिड़ी सी रहती। उसने स्कूल जाना भी छोड़ दिया। अपनी मौत से 2 माह पहले नगमाना ने मारिया को स्कूल में दाखिल करवाया था। जब भी घर वाले मारिया को स्कूल जाने का कहते तो वो एक ही बात कहती, मामा रोजाना स्कूल छोड़ने जाती थी, वो आएंगी तो मैं स्कूल जाऊंगी वरना नहीं जाऊंगी। घर वाले ये सुनकर परेशान होते। अब कैसे उसे बताते, ये बात समझाते कि उसकी माँ हमेशा हमेशा के लिए दुनिया छोड़कर चली गई है। बेटा आपकी मामा किसी काम से बाहर गई है, कुछ दिन तक लौट आएंगी, रेहाना बाजी ने बात बनाकर टालना चाहा। इसलिए कुछ दिन तो आप मामा के बगैर ही स्कूल जाए। झूठ बोलती हैं आप, मेरी मामा कहीं नहीं गई। वो हर रोज रात में मेरे पास होती है, वही मुझे सुलाती हैं, सुबह होते ही कहीं चली जाती हैं। जब मैं उठती हूँ तो वो मेरे पास नहीं होती, पता नहीं किधर चली जाती हैं। और ये कहकर वो रोने लगी। खाला आप जाए ना, मेरी मामा को यहाँ ले आए, उनसे कहें हर वक्त मेरे पास ही रहा करें। वो सिर्फ रात को ही मेरे पास क्यों आती हैं? और फिर से वो रोने लगी। उसके मासूम और भोली भोली बातें सुनकर सबका दिल भर आया। जान, मैं तुम्हें क्या बताऊं कि तुम्हारे साथ क्या बीत चुका है। रेहाना बाजी ने सोचते हुए मारिया को सीने से लगाया। उनकी आंखों से मोटे मोटे आंसू बहने लगे। मारिया ने खाना पीना भी बहुत कम कर दिया। कभी जब भूख बहुत सताती तो दूध वगैरह पी लेती या कुछ खा लेती, वरना भूखी ही रहती। दुधियाल और ननियाल वाले सब मासूम मारिया के लिए परेशान थे। मारिया सारा सारा दिन अपनी माँ की तस्वीर उठाकर उससे बातें करती और रात को वो तस्वीर सरहाने तकिए के नीचे रखकर सो जाती। हाला जुबैदा और रेहाना बाजी मारिया को घर छोड़कर चली गई थी। वापस जाकर नन्हे यासिर को भी तो देखना था। वक्त गुजरता रहा और फिर नगमाना का 40वें का दिन आन पहुंचा। घर पर में शोक का आलम था। मैके के सारे लोग उसके ससुराल में जमा थे, सिवाय रेहाना बाजी, यासिर और भाभी को, क्योंकि रेहाना बाजी के निकाह का भी कोई प्रोग्राम बनाना था। जाहिर है ये भी ना सिर्फ वक्त की जरूरत थी, बल्कि सबसे बढ़कर नगमाना के बच्चों को भी एक माँ की जरूरत थी। दिन भर अपने सारे मसरूफ रहे और शाम को फारिग होकर जब सब अपने अपने घरों को जाने लगे तो हाला जुबैदा मारिया के पास जा बैठी ताकि उससे मिल लें। उन्होंने मारिया को गले लगाकर प्यार किया, उससे बातें की और फिर जब उनका दिल भरने लगा तो वो फौरन उठ गई, क्योंकि मारिया उन्हें रोता देखकर खुद भी रोने लगती। जुबैदा हाला अपने घर आ गई। अक्सर मौका देकर शकीला मारिया को मारती पीटती भी थी। खौफ की वजह से मारिया को बुखार हो जाता, क्योंकि वो बच्ची थी और माँ की मौत ने उसे तन्हा करके रख दिया था। आज भी शायद शकीला ने ऐसा ही किया था। आज भी मारिया को सख्त बुखार था। जुबैदा हाला आई और मारिया के पास जा बैठी। उन्होंने मारिया के सर पे हाथ रखा। अरे इसको तो बहुत तेज बुखार है। मारिया बेटा उठो। हाला जुबैदा उसके गालों पर थिपकियां देने लगी। बाकी भी दुधियाल वाले उसके इर्द गिर्द होकर मारिया को देखने लगे। मारिया थी भी बहुत मासूम, भोली बाली, वो घर भर की लाडली थी। मामा, मेरी मामा को ला दो। वो बुखार में भी नगमाना को याद कर रही थी। यहाँ मुझे बहुत डर लगता है, मुझे मार भी पड़ती है। वो बेहोशी में बड़बड़ा रही थी। डॉक्टर को फौरन बुलाया गया। डॉक्टर ने मारिया का टेम्परेचर चेक किया तो मालूम हुआ कि मारिया को 103 बुखार था। उसके दिल की धड़कन भी बहुत तेज हो रही थी। डॉक्टर ने सारी सूरत-ए-हाल और नगमाना की मौत से मुतल्लिक सारी बात जानकर घर वालों को मशवरा दिया कि बच्ची को कुछ देर के लिए कब्रिस्तान ले जाया जाए।
تو شاید ماں کی قبر پر بیٹھ کر اس کا دل بہل جائے اور ساتھ ہی ساتھ ہلکا بھی ہو جائے اور سکون مل جائے، کیونکہ بخار کی وجہ شدید صدمہ اور خوف ہے۔ ماریا کے ساتھ سختی کا رویہ رکھنے سے بھی منع کیا تو سارے گھر والے شکیلا کو گھور کے رہ گئے۔ ننھی ماریا کسی طور اپنی ماں کو بھلا نہیں پا رہی تھی۔ خالہ زبیدہ اور حمزہ بھائی اسے اٹھا کر قبرستان لے گئے اور نغمانہ کی قبر کے پاس جا بٹھایا۔ تھوڑی دیر تو ماریا کنودگی میں رہی، پھر اچانک وہ عجیب سی باتیں کرنے لگی۔ ماما، یہاں مت رہو، یہ گھر بہت بڑا ہے، گھر چلو جہاں ہم سب مل کے رہتے تھے۔ اللہ میاں، میری ماما مجھے لوٹا دے۔ وہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرنے لگی۔ ماما، آپ کے بنا میرا اس گھر میں بالکل جی نہیں لگتا، اور اگر آپ نے اب میری بات نہ مانی تو میں بھی آپ کے پاس ادھر آ کر سو جاؤں گی۔ معصوم ماریا ابھی باتیں کر ہی رہی تھی کہ اس پر غنودگی طاری ہوئی اور وہ وہیں ماں کی قبر پر سر رکھ کے بے ہوش ہو گئی۔ خالہ زبیدہ گھبرا گئی کہ اسے کیا ہو گیا ہے۔ رات ہو رہی تھی اور اس وقت مجبوری کے تحت وہ لوگ اسے یہاں لے کر آئے تھے۔ اچانک قبر کے ارد گرد عجیب سا دھواں پھیل گیا۔ آسمان پر پھر موسم بادل چھا گئے، بادل گرجنے چمکنے لگے، تیز بارش شروع ہو گئی۔ نغمانہ کی قبر میں ایک دم زوردار جھٹکے سی درار پڑ گئی اور ایسے لگا جیسے کوئی انہونی ہونے والی ہے یا پھر ہو چکی ہے۔ کچھ سمجھ نہ آیا دونوں کو۔ ننھی ماریا اٹھ کر بیٹھ گئی۔ سارا ماحول چند لمحے بعد پہلے جیسا ہو گیا۔ خالہ زبیدہ اور حمزہ بھائی اچنبے میں پڑ کر حیران ہو گئے۔ ننھی ماریا کا بخار بھی کافی حد تک اتر گیا تھا۔ وہ قبر کے سرہانے والی سائڈ پر دیکھ کر مسکرانے لگی اور پھر وہاں جا کر یوں سر رکھ دیا جیسے ماں کی گود میں سر رکھ دیا ہو۔ تقدیر شاید اپنا فیصلہ بدلنا چاہتی تھی یا پھر بدلنے پر مجبور ہو گئی تھی، کیونکہ ننھی ماریا کا پیار جو آرے آ گیا تھا۔ چلے پپا، اب گھر چلتے ہیں، مجھے گھر جانا ہے، میں تھک گئی ہوں، وہ معصومانہ لہجے میں بولی۔ بارش کے دوران انہوں نے ماریا کو ایک شیڈ کی اوٹ میں لے لیا، اس لیے بھیگنے سے محفوظ رہے تھے۔ حمزہ بھائی اور خالہ زبیدہ بے ہوش ماریا کو بھی جلدی سے اٹھا کر شیڈ کے نیچے لے گئی تھی۔ جب وہ دوبارہ قبر پر آئے تو ماریا کو ہوش آیا تو ماریا نے خوش ہوتے ہوئے گھر چلنے کے لیے کہا۔ حمزہ بھائی اور خالہ زبیدہ ماریا کو لے کر گھر روانہ ہوئے۔ وہ عجیب سی کشمکش کا شکار تھے کہ ماریا میں ایک دم اچانک کتنی تبدیلی آ گئی تھی۔ ماریا بہت خوش تھی۔ اس کے چلنے کا انداز عام سا تھا نا، وہ ایسے لگ رہی تھی جیسے اس کے ساتھ کوئی ہے، کوئی ایسا وجود جو اسے اپنی موجودگی کا احساس دلا رہا ہے، لیکن باقی سب کی نظروں سے اوجھل ہے۔ وہ گھر کے دروازے سے اندر یوں داخل ہوئی جیسے اس کا کسی نے ہاتھ تھام رکھا ہو۔ سب حیران پریشان تھے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، لیکن سب حقیقت جاننے سے قاصر تھے۔ دوسری طرف چند دن بعد ریحانہ باجی کی حمزہ بھائی سے نکاح کے بعد چل پڑی اور ساتھ ہی شکیلا کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے، کیونکہ یہاں تو اس کی بہن نے آنا تھا۔ یہ کیا ہوا، اتنی محنت کا یہ صلہ؟ اس کے دل پر سانپ لوٹنے لگی۔ وہ کسی صورت برداشت نہیں کر سکتی اس گھر میں نغمانہ کی بہن ریحانہ آ کر موج کرے۔ وہ یہ سوچ کر آنکھ بگولا ہو گئی۔ وہ طرح طرح کی نئی سازشوں کے متعلق سوچنے لگی۔ اس حوالے سے اس نے گھر میں ٹھیک ٹھاک ہنگامہ بھی کیا۔ موقع ملنے پر وہ نغمانہ کے بچوں کو مارتی پیٹتی بھی تھی، لیکن وہ چپ چاپ اس کا ظلم سہ رہے تھے۔ ننھی معصوم ماریا کو تو اب جیسے جینے کا بہانہ مل گیا۔ حالات اپنے معمول پر آ گئے، سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، لیکن تقدیر کو ابھی بھی ایک فیصلہ کرنا تھا جو کہ باقی تھا۔ شکیلا 3-4 دن سے اپنی طبیعت میں عجیب سی بے چینی محسوس کر رہی تھی، اور نغمانہ جو ماریا کے لیے لوٹ کر آئی تھی وہ کسی اور کے سامنے نہیں آنا چاہتی تھی، کیونکہ اسے ماریا کی آہذاری نے اللہ کے عرش کو ہلا کے رکھ دیا۔ ماریا کی آہو بکا سے مجبور ہو کر اللہ کی رحمت جوش میں آئی اور اس کے تحت نغمانہ کی روح اپنے بچوں اور خاص کر ماریا کی حفاظت کے لیے آ گئی تھی۔ اتنا ظلم و زیادتی کرنے کے باوجود بھی شکیلا کو خوف نہ آیا۔ شام سے ہی فضا سوگوار تھی۔ رات کا گٹا ٹوپ اندھیرا ہر سو مسلط تھا۔ رات کا 1 یا 1:30 کا ٹائم ہو رہا تھا۔ گھر میں سب لوگ خواب خرگوش کی مزے لے رہے تھے۔ شکیلا کو اپنی طبیعت میں عجیب طرح کی بے چینی محسوس ہوئی تو وہ کمرے سے باہر واش روم میں چلی گئی۔ پھر وہ واش روم سے باہر آئی کہ اچانک باہر دروازے کی گھنٹی بجی۔ اس نے گھڑی میں ٹائم دیکھا تو حیران ہوئی، اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ اس نے بغیر سوچے سمجھے دروازہ کھولا۔ باہر سامنے سڑک پر عجیب سا دھواں پھیلا نظر آیا۔ اس دھوئیں میں اسے کچھ واضح نظر نہ آ رہا تھا، بلکہ سفید لباس میں ملبوس کسی عورت کا ہلکا سا وجود کھڑا محسوس ہوا۔
वो वजूद चंद कदम के फासले पर खड़ा था। कौन है उधर? उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। दूसरी तरफ से कोई आवाज ना आई। मैं कह रही हूँ, कौन हो तुम? वो अभी भी धुएं में सिर्फ धड़ को देख रही थी। रब करीम ने हर जालिम या फिरऔन, चाहे वो औरत के रूप में ही क्यों ना हो, उसकी यहकनी के लिए कोई ना कोई मूसा पैदा कर देता है। धुएं में से आवाज आई। कोई निस्वानी आवाज थी और जानी पहचानी सी लग रही थी। अब धुआं छट चुका था और सफेद लिबास में मलबूस वो वजूद वाजे होकर सामने आ चुका था। नगमाना, तुम? उसकी आवाज हलक में फंस कर रह गई थी। हाँ, मैं नगमाना, तुम्हारी जेठानी। लेकिन तुम तो मर गई थी। शकीला ने हिम्मत पैदा करके बात की। हाँ, मैं मर गई थी क्योंकि तुमने मुझे सफली अमल से मरवा दिया था। मैंने इसे तकदीर का फैसला समझकर सर झुका लिया। मेरी रूह मेरे बच्चों के लिए तड़पती रही, लेकिन मैं खुदा की रजा में राजी रही और मेरी रूह रात में खुदा के हुक्म से अपने बच्चों को सुलाने के लिए जरूर आती थी। तुमने मेरी मौत से पहले फसाद बर्पा किए रखा और अब मेरी मौत के बाद भी तुम्हें चैन नहीं आया। मेरी बच्ची की तड़प देखकर, तुम्हारा उसको मारना पीटना देखकर तकदीर अपना फैसला बदलने पर मजबूर हो गई। तकदीर, खुदा ने तुम्हें लगाम देने के लिए मुझे भेज दिया है। नगमाना की रूह ने जवाब दिया। देखो, तुम्हारी जिंदगी खत्म हो चुकी थी तो तुम मर गई। वो तुम्हारी तकदीर थी, इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं। शकीला कपकपाती हुई आवाज में बोली। हाँ, तुमने बिल्कुल दुरुस्त कहा है, बस अपनी बात पर कायम रहना। नगमाना की रूह मुस्कुराने लगी और आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाते हुए घर के अंदर दाखिल हो गई। इतने में अपने कमरे से फाइक भाई भी बाहर निकल आए। अरे, ये तुम आधी रात के वक्त यहाँ खड़ी क्या कर रही हो? वो शकीला को झंझोड़ते हुए बोले। और ये क्या हुआ? हवा से बातें कर रही हो? पागल हो गई हो क्या? वो इधर उधर देखते हुए बोले। वो देखो, सामने कौन खड़ा है? शकीला नगमाना की रूह की तरफ इशारा करते हुए बोली। किधर? कहाँ? कौन खड़ा है? आधी रात को यहाँ किसने आना है? फाइक भाई दरवाजा बंद करते हुए बोले। अरे, इसी तो बाहर निकालो। वो नगमाना की तरफ देखकर घबराते हुए अंदाज में बोली। किसे बाहर निकालो? कौन है उधर? चलो अंदर और कमरे में जाकर लेट जाओ। नींद में उठकर पहले तो बाहर का दरवाजा खोल दिया और अब ऊट पटांग बक रही हो। फाइक भाई मुंह बनाते हुए कमरे में चले गए। नगमाना की रूह सामने खड़ी बदस्तूर मुस्कुरा रही थी। मेरी प्यारी देवरानी, मैं तुम्हारे अलावा किसी और को नजर नहीं आऊंगी। मैं एक रूह हूँ और सिर्फ उसी को नजर आऊंगी जिसको मैं खुदा की रजा से नजर आना चाहूंगी। तुम्हारे सिवा इस वक्त सब मुझे नहीं देख सकते। खुदा के लिए तुम यहाँ से चली जाओ। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। शकीला उसकी मिन्नत समाजित करने लगी। मैं यहाँ जाने के लिए नहीं, यहाँ अपने बच्चों की हिफाजत और तुम्हें सबक सिखाने के लिए आई हूँ। नगमाना की रूह ने जवाब दिया। मर के भी तुम्हें चैन नहीं आया? मेरी खुशियां छीनना चाहती हो? शकीला तिलमिलाते हुए बोली। मुझे चैन नहीं आया या तुम्हें? मुझे मार कर भी चैन नहीं आ रहा तुम्हें? मेरी जिंदगी खत्म करके अब मेरे बच्चों की जिंदगी तबाह करने पर तुली हुई हो? और किन खुशियों की बात करती हो तुम? किसी का घर उजाड़ कर वहां किसी अपने का घर बसाने को तुम खुशी का नाम दे रही हो। ये खुशी तुम्हें कभी नसीब नहीं होगी। तुम्हारी बहन की शादी इस घर में कभी भी नहीं होगी। रिहाना और हमजा की शादी में रुकावट मत डालो। नगमाना की रूह उसे समझाने लगी। शादी तो जरूर होगी, क्योंकि देवरानी होने के नाते से अब इस घर पर मेरी बहन का हक है कि वो मेरी जेठानी बनकर आए। शकीला परेशानी के आलम में भी अपनी जिद पर कायम थी। हक तो फिर मेरा बच्चा पैदाइश के दिन से लेकर अब तक पालने के हिसाब से इस घर पर, मेरे शोहर पर और मेरे बच्चों पर मेरी अपनी बहन रिहाना का बनता है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि वो इस रिश्ते के साथ मुखलिस है, तुम्हारी तरह मुफाद परस्त नहीं है। छोड़ो, हक किसका है ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन अब इसी चक्कर में मत रहना कि मुझे रास्ते से हटाकर अपना खेल खेल लोगी, क्योंकि अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि मैं रास्ते से हटने वाली नहीं हूँ। नगमाना की रूह अपनी बात में रोब का अंदाज लिए हुए थी। जब तक ये रूह जिस्म में थी तो तुम इसको काफी तकलीफ दे चुके, लेकिन अब ये रूह जिस्म का साथ छोड़ चुकी है, इसलिए तुम्हारी किसी भी सफली अमल का इस पर असर नहीं होने वाला। फिर भी अगर तुमने कोई घटिया हरकत करने की कोशिश की तो गौर से सुन लो, अब उसका मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। नगमाना की रूह ने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा। फिर वो सीढ़ियों वाली जानिब बढ़ी। अब मैं चलती हूँ, मेरे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे होंगे। शकीला चक्कर खाकर वहीं गिर गई और सुबह तक बेहोश पड़ी रही। सुबह का उजाला फैलते ही घर वाले उठे और जब उन्होंने हंसकर फाइक भाई ने शकीला को बेहोश पड़े देखा तो अचनबे में पड़ गए। बड़ी कोशिश के बाद शकीला को होश आया।
شکیلا کو کسی طور پر چین نہیں آ رہا تھا۔ بلاخر موقع ملتے ہی وہ سفلی والے کے پاس جا پہنچی اور بدہاسی کے عالم میں بولی، ارے بابا، یہ کیسا عمل کیا آپ نے؟ بنا بنایا کھیل بگڑ گیا، میری ساری محنت پر پانی پڑ گیا۔ کیوں، کیا ہوا تیرے ساتھ؟ بابا جلال میں آ کر بولا۔ وہ کمبخت واپس آ گئی ہے، وہ سر تھام کر بولی۔ کون؟ نغمانہ، اور کون؟ وہ سٹپٹا کر بولی۔ وہ تو مر گئی تھی، بابا بولا۔ یہ کیا کہہ رہی ہے تو؟ گھر پر والی کوئی بات نہیں ہے ہماری طرف سے، یہ کالا علم ہے، فوراً اثر دکھاتا ہے۔ تو نے کوئی غلطی کی ہوگی، ٹھہر مجھے پتہ لگانے دے۔ بابا آنکھیں بند کر کے منہ میں کچھ پڑھنے لگا۔ جلدی کرو بابا، کہیں وقت ہاتھ سے نہ نکل جائے، شکیلا دائیں بائیں دیکھ کر کہنے لگی۔ ارے کمبخت، یہ کیا ظلم کر دیا تو نے؟ آدھا کام کر کے مجھ پر الزام دے رہی ہے۔ جا اور جا کے پورا کام کر، نہیں تو تیری جان کو خطرہ ہے۔ کیا؟ بابا میں سمجھی نہیں، شکیلا نے کہا۔ ارے وہ چیز جو میں نے تجھے دی تھی عمل کے لیے، عمل مکمل ہونے کے بعد تو نے اسے مردے کے ساتھ دفن نہیں کیا۔ جو اتنی مصیبت بنی ہوئی ہے، یہ سب اسی کی وجہ سے ہوا ہے، بابا غصے میں بولا۔ کہیں وہ پتلا؟ شکیلا ذہن پر زور دینے لگی تو اسے یاد آیا، بابا اب میں کیا کروں؟ میں نے پہلے ہی تجھ سے کہہ دیا تھا میری طرف سے عمل پکا ہے، کوئی گڑبڑ نہ ہو۔ تجھ سے غلطی ہوئی تو تجھے بھرنی ہوگی، جا چلی جا یہاں سے اور اب بھگت۔ بابا کو اپنی فکر پڑ گئی تھی۔ شکیلا فوراً اٹھی اور تیز قدم اٹھاتے ہوئے وہاں سے روانہ ہو گئی۔ شکیلا کی رنگت نیلی پیلی ہونے لگی۔ وہ فوراً گھر میں آئی اور پتلا ڈھونڈنے لگی۔ جو کوئی بھی بات کرتا اسے الٹا سیدھا جواب دیتی۔ شام کے سائے ڈیرا ڈال رہے تھے۔ بلاخر وہ پتلا اسے بچوں کے ہاتھ میں مل گیا۔ بچے اسے دراز میں سے جہاں اس نے اسے چھپایا تھا نکال کر کھے رہے تھے۔ اس نے پتلے کو چادر میں چھپایا اور بغیر کسی کو بتائے قبرستان چلی گئی۔ اس کے اس عمل کا فائق بھائی کو بھی پتہ چل گیا۔ قبرستان میں ہو کا عالم تھا، ہر سو ویرانی اپنا مسلط ڈیرا جمائے بیٹھی تھی۔ عجیب خوف و ہراس نے ڈیرا ڈال رکھا تھا۔ اب شام کا دھندلکا چھانے لگا، سناٹے میں مزید اضافہ ہو گیا۔ قبرستان میں موجود قبریں، جھاڑیاں اور چھوٹے بڑے درخت بڑا خوفناک منظر پیش کر رہے تھے۔ اگر شکیلا کی نظر ان پر پڑ جاتی تو اسے وحشت زدہ ماحول میں اس پر کپ کپی طاری ہو جاتی، مگر اس پر تو خوفناک دھند سوار تھی۔ وہ بغیر کسی چیز کی پرواہ کیے نغمانہ کی قبر کھودنے لگی۔ اسے اتنا بھی یاد نہ رہا کہ گورکن بھی وہاں موجود ہے۔ اس کی حرکت کا جائزہ لینے کے لیے وہ درخت کی اونٹ میں چھپ کر کھڑا ہے۔ اس کا سارا تماشا دیکھنے لگا۔ وہ پتلے کو قبر میں دفن کرنے کے لیے تیزی سے قبر کی مٹی ہاتھوں سے ہٹا کر پتلے کو قبر میں ڈالنا چاہتی تھی۔ پتلا اس کی گود میں بڑا تھا کہ اچانک اس کی گود میں حرکت ہوئی۔ ارے یہ کیا ہل رہا ہے میری گود میں؟ شکیلا حیران ہو کر اپنی گود میں دیکھنے لگی۔ جب اس نے غور کیا تو اس نے دیکھا کہ بے جان پتلا خود بخود حرکت کر رہا ہے۔ وہ ڈر گئی۔ اس نے جلدی سے کھودے ہوئے حصے میں اس پتلے کو رکھ کر اوپر مٹی ڈالنے کی کوشش کی، لیکن سب بیکار گیا۔ پتلا ہاتھ پاؤں سے مٹی اچھالتا ہوا ایک دم اچھل کر باہر آیا قبر سے۔ اب تو شکیلا کے اوسان خطا ہونے لگے۔ وہ پتلے کی یہ حرکت دیکھ کر ڈر کے پیچھے ہو گئی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ پتلا پھیلنے لگا اور انسانی جسامت کا ہو گیا۔ اب شکیلا کے سامنے ایک چھوٹا سا پتلا نہیں بلکہ 3 فٹ وجود جتنا بڑا پتلا کھڑا تھا، جو جاندار حالت میں تھا اور حرکت کر رہا تھا۔ اس کے اندر سے نسوانی آواز سنائی دی جو شکیلا خاص باختہ ہو کر لرزنے لگی، کیونکہ وہ آواز اس کی نہیں بلکہ وہ آواز نغمانہ کی تھی۔ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ تم باز آ جاؤ اپنی حرکتوں سے، لیکن تم نے میری باتوں پر کان نہیں دھرا، لہٰذا مجبور ہو کر مجھے تمہارا قصہ ہی تمام کرنا پڑے گا۔ تمہیں تمہارے اوچھی کرتوتوں کے لیے سبق سکھانا پڑے گا۔ نغمانہ کا پتلا غصے میں آ کر بولا، دیکھو میرا پیچھا چھوڑ دو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ تم اپنی تقدیر کے ہاتھوں مری ہو۔ شکیلا نے رڑستے ہوئے کہا، اپنے غلط عمل کو تم تقدیر کا نام دے رہی ہو۔ چلو یہی حقیقت صحیح کہ یہ میری تقدیر تھی، کیونکہ اگر میرے نصیب میں جینا لکھا ہوتا تو تم میرا کچھ بھی نہ بگاڑ سکتی، اور اب تقدیر نے تمہارا فیصلہ سنانے کے لیے مجھے بھیجا ہے۔ تمہیں بھی اس دنیا میں آنا ہوگا جہاں میں ہوں۔ اب پتلا شکیلا کی طرف بڑھنے لگا۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ میں تو بالکل ٹھیک ہوں، جوان ہوں، تو پھر میں کیسے مر سکتی ہوں؟ تقدیر ایسا فیصلہ نہیں کر سکتی۔ کیوں نہیں کر سکتی؟ تقدیر بوڑھا یا جوان نہیں دیکھتی۔
میں تو تقدیر کے ہاتھوں لکھی موت مری، لیکن تم نے گھٹیا عمل کر کے اور ان سے باز نہ آ کر اپنی تقدیر کا فیصلہ اپنے ہاتھوں سے بدلا۔ میں جب مرنے کے بعد پہلی بار تم سے ملی تھی تو تم نے یہی کہا تھا کہ سب تقدیر کا فیصلہ ہوتا ہے، اور میں نے کہا تھا کہ اپنے فیصلے پر قائم رہنا۔ تم ٹھیک کہہ رہی تھی، اور اب تمہارے ساتھ جو ہوگا وہ بھی تقدیر کا فیصلہ ہوگا، اور بہت جلد یہ فیصلہ تم پر لاگو ہونے والا ہے۔ سو تمہارے اعمال نے اس قسم کا نتیجہ پیدا کیا کہ تمہاری تقدیر میں بھیانک موت لکھ دی گئی ہے، اور اب اس کے برخلاف نہیں ہو سکتا۔ نگمانہ کا پتلا یہ کہتے ہوئے آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھنے لگا۔ خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ وہ قبرستان سے باہر جانے کا راستہ دیکھنے لگی، اور بڑی کوشش سے وہ بھاگ کر قبرستان کے دروازے تک پہنچی تھی کہ قبرستان میں ہر طرف نگمانہ کے بے شمار پتلے کہکہا لگاتے نظر آ رہے تھے۔ رات کے اندھیرے میں حشرات الارض کی آوازیں ماحول کو اور بھی خوفناک بنا رہی تھی، لیکن اچنبے میں ڈالنے والی ایک بات یہ بھی تھی کہ اس پورے طرف میں واضح روشنی پھیل گئی تھی۔ درخت کی اوٹ میں کھڑا گورکھا نے جب ناقابل یقین رگوں میں خون کو منجمد کرتا منظر دیکھا تو کپکپاتے قدموں سے بھاگتا ہوا اپنی جھونپڑی میں آ کر دھپ سے چارپائی پر پڑ گیا۔ اس کا سانس تیز تیز جا رہا تھا۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، گیدڑ کی جب شامت آتی ہے تو وہ شہر کا رخ کرتا ہے، لیکن افسوس اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ ہر بار تقدیر نے تمہیں موقع دیا، لیکن افسوس صد افسوس کہ تم باز نہیں آئی۔ ویسے بھی انسان کو اس کے برے اعمال اصل جہنم کر دیتے ہیں، اور یہی کچھ تمہارے ساتھ۔ اور بات ادھوری رہ گئی۔ نگمانہ کا پتلا طنزیہ مسکرایا، اور پھر وہ تھوڑا آگے بڑھا۔ شکیلہ کے قدم شل ہو گئے تھے، اس کا جسم برف کی سل بن گیا تھا۔ اقبال کی شاعری نگمانہ کو بہت پسند تھی، لیکن زندگی نے اس کو زیادہ پڑھنے کا موقع نہ دیا۔ پتلے کے دونوں ہاتھ از خود لمبے ہونے لگے، اور پھر شکیلہ کی گردن پر ان کی گرفت سخت سے سخت ہوتی گئی۔ نگمانہ کی روح جس نے پتلے میں گھس کر شکیلہ کا قصہ تمام کیا تھا پتلے سے نکل گئی، اور پتلا واپس اپنی حالت میں آ گیا۔ فائق بھائی شکیلہ کا پیچھا کرتے ہوئے قبرستان تک پہنچ گئے۔ وہ جلدی سے دوڑ کر قبرستان کے دروازے تک پہنچے تو دروازے پر شکیلہ کی لاش پڑی تھی۔ چہرہ بھیانک اور آنکھیں پتھرا کر پھیل گئی تھی۔ اسے دیکھ کر فائق بھائی پر جیسے سکتہ طاری ہو گیا۔ فائق بھائی گورکھن کی طرف دوڑے۔ اندھیرے میں کچھ پتہ نہ چل رہا تھا۔ گورکھن اپنی جھوپڑی میں خوف و ہراس کی حالت میں پڑا تھا۔ وہ بے سود تھا۔ فائق بھائی نے اسے جھنجھوڑا تو وہ جیسے ہوش میں آیا اور فوراً اٹھ کر بیٹھ گیا، لیکن اس کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی۔ اس نے فائق بھائی کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا تو وہ سن کر حیران رہ گئے۔ پھر دونوں جلدی سے شکیلہ کی طرف بڑھے تو غور کیا اس کا دوپٹہ ایک طرف سے جلا ہوا ہے، لیکن اس کے آس پاس آگ لگانے والی کوئی چیز نہ تھی، اور اس کے ہاتھوں کے ناخنوں کے سروں سے خون نکل رہا تھا۔ فائق بھائی حیران ہوئے کہ یہی مسئلہ تو نگمانہ کے ساتھ بھی ہوتا تھا۔ شکیلہ کے پاس ایک بے جان پتلا بھی پڑا تھا۔ وہ ایمبولینس کا انتظام کر کے شکیلہ کی لاش کو اٹھا کر گھر لے آئے۔ پتلا بھی فائق بھائی نے سنبھال لیا تھا۔ سارے گھر والے اس المناک سانحے سے سخت پریشان ہو گئے تھے۔ نگمانہ کی موت ہوئے ابھی 1 سال بھی پورا نہ ہوا تھا۔ شکیلہ کی بھی موت واقع ہو گئی۔ اس کے جنازے سے فارغ ہو کر چند دن بعد فائق بھائی کو بیٹھے بیٹھے اچانک پتلا یاد آیا تو وہ اسے باہر لا کر دیکھنے لگے۔ انہیں کچھ سمجھ نہ آیا۔ خالہ زبیدہ بھی فوتگی کی وجہ سے یہاں رکی ہوئی تھی۔ ان کی نظر بھی ایک دم پتلے پر پڑی۔ فائق بیٹا یہ کیا ہے؟ خالہ زبیدہ نے پوچھا۔ یہ پتلا مجھے شکیلہ کی لاش کے پاس سے ملا تھا۔ فائق بھائی شکیلہ کی موت سے ٹھیک ٹھاک ڈسٹرب تھے۔ خالہ زبیدہ نے پتلا اپنے ہاتھوں میں لیا تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ بیٹا ایک بزرگ ہے جو اپنے علم کے ذریعے کافی کچھ بتا دیتے ہیں۔ میری بات مانو تو ان کے پاس چلتے ہیں اور یہ پتلا انہیں دکھاتے ہیں۔ فائق بھائی خالہ زبیدہ کی بات مان گئے اور خالہ زبیدہ کے ساتھ چل پڑے۔ باقی گھر والوں نے بھی اس بات پر اتفاق کیا۔ دونوں شاہ صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ خالہ زبیدہ کو دیکھ کر شاہ صاحب بولے، بہن کیسے آنا ہوا؟ آپ ویسے کافی وقت سے آئی نہیں۔ خالہ زبیدہ بولی، شاہ صاحب کیا بتاؤں، وقت کے نشیب و فراز میں الجھ کر رہ گئی تھی۔ اب ایک کام سے آپ کے پاس آئی ہوں۔ اور خالہ زبیدہ نے پتلا شاہ صاحب کے سامنے رکھا اور پتلے کے متعلق چند باتیں کی۔ تو شاہ صاحب نے پتلی کو اپنے ہاتھ میں لے کر الٹ پلٹ کر دیکھا اور پھر پتلی کو سامنے رکھ کر اپنی آنکھیں بند کی اور منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنے لگے۔ یا الہی تیرا شکر ہے، تیرا بڑا کرم ہے کہ ظالم کا برا ہوا اور اپنے انجام کو پہنچا۔ شاہ صاحب نے کچھ پڑھائی کرنے کے بعد کہا، کیا مطلب شاہ صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں سمجھی نہیں۔ خالہ زبیدہ بولی، میں بتاتا ہوں۔
وہ کچھ سوچتے ہوئے بولے۔ ان کی آنکھیں ابھی بھی بند تھی، پھر انہوں نے آنکھیں کھول دی۔ اس پتلے سے غور سے دیکھو، یہ تمہاری بیٹی نگمانا کا پتلا ہے۔ اس کے ہاتھوں کو دیکھو، اس کے ہاتھوں کے ناخنوں کو، سروں کو دیکھو، اس میں چھوٹی چھوٹی سوئیاں پیوست ہیں اور انگلیوں کے سروں پر خون لگا ہے، اور اس کا جلا ہوا دوپٹہ بتا رہا ہے کہ اسے یعنی نگمانا کو جلانے کی کوشش کی گئی۔ اس کے سینے پر تعویذ کا نقش ہے۔ یہ وہی تعویذ ہے جو سفلی عمل کے ذریعے نگمانا کے دل پر رکھا گیا تھا، جس نے اس کا قصہ تمام کیا۔ یہ وہ پتلا ہے جس کو ہتھیار بنا کر ظالم انسان نے نگمانا کو موت کے گھاٹ اتارا، اور پھر بعد میں بدبخت خود بھی موت کی بھینٹ چڑھ گیا۔ اس پتلے میں نگمانا کی جان کو قید کر کے اذیت دے کر ختم کیا گیا۔ شاہ صاحب نے کہا، خوب، بہت خوب، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اس کا مطلب ہے کہ نگمانا کا اس پتلے سے واسطہ مرنے کے بعد بھی؟ خالہ زبیدہ نے پوچھا۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، نگمانا کا واسطہ اس سے نہیں، یہ رب العزت کا فیصلہ ہے۔ بس شکیلہ نے نگمانا کے لیے اس پتلے کو ہتھیار بنایا، اور اللہ نے شکیلہ کو سزا دینے کے لیے اس پتلے میں نگمانا کی روح اس پتلے میں ڈال دی، اور اس پتلے کے ذریعے شکیلہ کی موت واقع ہوئی۔ شاہ صاحب نے کہا۔ فائق بھائی بالکل خاموش تھے اور ساری باتیں سن رہے تھے۔ وہ شکیلہ کی گھٹیا گنوانی حرکت پر دل برداشتہ ہی نہیں بلکہ شرمندہ بھی تھے۔ خالہ زبیدہ کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ وہ روندی ہوئی آواز میں بولی، شاہ صاحب اب پھر اس پتلے کا کیا کریں؟ آپ لوگ اس پتلے کو آس پاس کے کسی بھی دریا نہر میں بہا دیں، اس پر دم کیے دیتا ہوں تاکہ یہ بالکل بے ضرر ہو جائے، شاہ صاحب نے کہا۔ فائق بھائی شاہ صاحب کی ساری بات سن چکے تھے اور یہ بھی جانتے تھے کہ شکیلہ جانو ٹونے والے عملیات کرواتی رہتی تھی، اور اب شاہ صاحب کی بات سے انہیں پکا یقین ہو گیا تھا کہ نگمانا کا سارا مسئلہ، اس کی موت اور پھر شکیلہ کی ویسی ہی موت اور اس کے پاس سے نگمانا کا پتلا ملنا اس بات کا صاف ثبوت ہے کہ شکیلہ ہی نگمانا کی موت کی ذمہ دار تھی۔ فائق بھائی کے دل میں شکیلہ کے لیے نفرت بھر گئی۔ قبرستان میں خوفناک منظر کو دیکھنے کے بعد شکیلہ کے بچوں نے قبرستان جانا بھی چھوڑ دیا۔ نگمانا کے بچے اس دن ننیال گئے ہوئے تھے اور وہ اس سارے واقعے سے لا علم تھے اور شکیلہ کی موت کا سن کر آئے تھے۔ آہستہ آہستہ وقت گزرتا رہا اور پھر شکیلہ کے 40ویں کے بعد ریحانہ باجی اور حمزہ بھائی کے نکاح کا منصوبہ بڑھنے لگا، لیکن ریحانہ باجی بے چین تھی۔ وہ اپنے بہنوئی سے نکاح نہیں کرنا چاہتی تھی، جبکہ نگمانا کی روح واپس آ گئی تھی۔ ریحانہ باجی 2-3 دن سے سخت بے چین تھی کہ ایک دن رات کو خواب میں اس سے نگمانا کی ملاقات ہوئی۔ ریحانہ میرے بچوں کے پاس جلدی آ جاؤ، انہیں تمہاری ضرورت ہے۔ میں تو بس ایک روح ہوں جسم سے جدا، میرا اس دنیا سے صرف روح کی حد تک واسطہ ہے۔ بچوں کو ماں کی گود کی گرمی چاہیے جو انہیں صرف تم دے سکتی ہو، اور سب سے بڑھ کر حمزہ کو تمہاری ضرورت ہے۔ اگر حمزہ سے تمہارا نکاح نہ ہوا تو وہ کہیں نہ کہیں تو شادی کرے گا نا، میرے بچوں کو پھر کون سنبھالے گا؟ حمزہ اور بچوں کو صرف تم سنبھال سکتی ہو، نگمانا کی روح نے کہا۔ نگمانا، میں خدا کے لیے منع مت کرنا، تمہیں اپنے پہلو میں لیٹے ہوئے میرے یاسر کی قسم، جیسے تم ماں سے بھی بڑھ کر پال رہی ہو، تمہیں اس کا واسطہ، نگمانا کی روح گمبھیر لہجے میں بولی۔ ریحانہ باجی آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ تھامنے لگی کہ اس کی آنکھ کھل گئی۔ کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا بلکہ اس کے پہلو میں ننھا یاسر سویا ہوا تھا۔ اس خواب کے بعد ریحانہ باجی کا ذہن بھی شادی پر آمادہ ہو گیا۔ پھر چند دن کے بعد ریحانہ باجی حمزہ بھائی کی دلہن ماریہ اور یاسر کی ماں بن کر ان کے گھر میں آ گئی۔